السلام علیکم ناظرین، یہ میکوچینی کے گاؤں ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، میکوچینی ڈسٹرکٹ پنگانی ٹانگا تنزانیہ کے قصے دار السلام سے 6 گھنٹے کی ڈرائیو پہ موجود ہے۔ یہ علاقہ نہایت ہی غریب علاقہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لوگوں کے گھر ہیں، اور الحمدللہ ہمارے ڈونر سید سرفراز شاہ اور فرد جہاں لندن یو کے، انہوں نے یہ مسجد ڈونیٹ کیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی مسجد ہے، الحمدللہ بہت بڑی مسجد ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پانی کا انتظام بھی کر دیے، وہ سامنے آپ کنواں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ صبح صبح کا وقت ہے یہاں پہ، چونکہ نماز کا وقت نہیں ہے، لیکن الحمدللہ مجھے بتایا گیا ہے کہ جمعے والے دن یہاں پہ تقریباً 300 سے 400 لوگ موجود ہوتے ہیں، اور نارملی 50 سے زیادہ لوگ یہاں پہ نماز ادا کرتے ہیں۔ یہاں سے روڈ گزر رہا ہے بالکل سامنے سے، تو مسافر بھی رک کے یہاں پہ نماز ادا کرتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کتنی بڑی مسجد ہے، اندر سے اور باہر سے، اس کی پچھلی والی سائڈ ٹوائلٹ سے۔ نہایت ہی خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اتنے دور دراز علاقوں میں، جہاں پہ نہایت ہی غربت ہے، پانی نہیں ہے، جہاں پہ بجلی نہیں ہے، وہاں پہ اس طرح کی اتنی خوبصورت مسجدیں بن رہی ہیں آپ لوگوں کے تعاون سے۔ نہایت ہی خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اس دنیا میں یہ کام کر رہے ہیں۔ یہ مسجد بھی مسز احمد کے تھرو سے آئی ہے، سو الحمدللہ ان کی پہلے بھی ہم 3 مسجدیں ہم دکھا چکے ہیں، یہ ان کی 4th مسجد ان کے ریلیٹیوز کی ہے۔ اور ناظرین، یہاں پہ ہم نے صرف مسجد اور پانی کے انتظام ہی نہیں کیا، اس کے علاوہ مسز احمد نے میلاد کے دوران، قربانی کے دوران اور رمضان فوڈ کے دوران یہاں پہ ہم اہتمام کرتے ہیں۔ یہاں دور دور سے لوگ آتے ہیں میلاد منانے کے لیے، یہاں پہ اپنی قربانی لینے کے لیے اور رمضان فوڈ لینے کے لیے۔ تو مسز احمد نہ صرف یہاں پہ ہمیں مسجدوں میں سپورٹ کر رہی ہیں، بلکہ یہاں پہ لوگوں کی تمام تر جو بنیادی ضروریات ہیں ان کا خیال رکھ رہی ہیں۔ تو یہاں کے لوگ نہایت ہی شکر گزار ہیں مسز احمد کے، اور یہ ڈونرز کے سید سرفراز احمد شاہ اور مسز فرد جہاں کے، کہ جو ان لوگوں کا اتنا خیال رکھ رہے ہیں۔ میں جو بھی یہاں پہ دیکھا ہے وہ ان لوگوں کو جانتے ہیں اور ان کے لیے دعا گو بھی ہیں۔ یہ آپ اندر سے دیکھ سکتے ہیں اس مسجد کو، یہ سید سرفراز شاہ اور مسز فرد جو لندن یو کے سے ہیں، ان کی مسجد ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کتنی بڑی مسجد انہوں نے بنائی ہے۔ ہم یہاں پہ گاؤں کی ضرورت کے مطابق بناتے ہیں، اور ان کی اگلی آنے والی 2-3 نسلیں اس مسجد کو استعمال کریں گی۔ اور یہ لوگ نہایت ہی شکر گزار ہیں شاہ صاحب کے اور مسز فرد ہماری بہن کے، کہ اتنے دور دراز علاقے میں اتنی بڑی مسجد دینا، یہ ان کے لیے ایک معجزے سے کم نہیں ہے۔ پلیز ان غریب لوگوں کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھتے رہیں۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وجعلنا ممن يحيي احكام شريعتي وتوفنا على ملتي ووالدينا واولادنا واخواننا واحبابنا وجميع المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم۔ الحمد لله۔